अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्मार्ट वर्ल्ड। मैं हूं आपकी होस्ट रमा चीमा। अ शो ऑन इमर्जिंग टेक्नोलॉजी जो मुझे पता है अब आपका फेवरेट तरीन शो बन चुका है। पाकिस्तान में हेल्थ टेक में बहुत स्कोप है, तकरीबन $22 बिलियन की ये मार्केट है, मगर दुख की बात यह है कि 50% अवाम को अभी भी क्वालिटी हेल्थ फैसिलिटी नहीं मिलती। आज की जो मेहमान है वो फ़ख्रे पाकिस्तान और मेरे ख्याल से एक सुपरस्टार हैं, वो इसी फील्ड में काम करती हैं। तो आइए आपका तारुफ कराते हैं डॉक्टर सायरा सिद्दीक से, जो कि फाउंडर और CEO हैं एक मेड टेक हेल्थ कंपनी की। वेलकम टू द शो। थैंक यू रामा, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। डॉक्टर सायरा, इससे पहले कि हम मज़ीद बात करें, आए देखते हैं इसी के हवाले से एक छोटा सा पैकेज। अद्वियात के साथ टेक्नोलॉजी के बाहम इश्तराक ने तिब्बी तर्ज इलाज को यकसर तब्दील करके रख दिया है। टेली हेल्थ या टेली मेडिसिन जदीद तरीका इलाज है जिसमें डॉक्टर क्लिनिक जाए बगैर इंटरनेट और स्मार्टफोन की मदद से मरीज को मशवरा और अद्वियात से मुतल्लिक आगाही फराहम करता है। रोबोटिक सर्जरी तिब्बी टेक्नोलॉजी की एक जदीद तरीन किस्म है। सर्जरी को सरंजाम देने के लिए हैंड्स ऑन अप्रोच इस्तेमाल की जाती है। तिब्बी टेक्नोलॉजी में मसनूई ज़हानत को भी मुतारफ करवाया गया है। वेरेबल टेक्नोलॉजी या बैंड्स इंसान को उसकी सेहत के मुतालिक मालूमात फराहम करते हैं, जिसकी मदद से शोबा तिब को मजीद वुसअत मिली है। अच्छा सायरा, हमने अभी जो पैकेज देखा उसमें 4 किस्म की मेड टेक पे बात हुई, टेली हेल्थ पे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे, रोबोटिक सर्जरी पे और वेरेबल डिवाइसेस पे। आपके ख्याल में इन सब में से सबसे ज़्यादा मुफीद कौन सी और आपकी पर्सनल फेवरेट क्या है? मेरे ख्याल में इसमें कोई फ़र्क नहीं है या ये कोई सेपरेट चीज़ें नहीं है, ये एक दूसरे की कंटिन्यूटी है। उसमें आपका जो टेली हेल्थ की आप बात कर रहे हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करती हैं, आप ये कह रही हैं? हाँ, एक दूसरे को सपोर्ट करती हैं, क्योंकि देखिए टेली हेल्थ जो है वो आपको कंसल्टेशन लेने में हेल्प करती है। रोबोटिक सर्जरी जो है जब आप हॉस्पिटल के अंदर होते हैं और जहाँ प्रिसाइज सर्जरी चाहिए होती है वहाँ पे रोबोटिक आर्म आपको सपोर्ट कर रही होती है। जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कर रहे हैं वो डेटा को लेते हुए, जो कि बेसिकली पेशेंट से ही आ रहा होता है, आप कैसे प्रेडिक्टिव मॉडलिंग कर सकते हैं, फाइनेंशियल मॉडलिंग कर सकते हैं, आप उसकी बात कर रहे होते हैं। ठीक है। और वेरेबल डिवाइसेस? और वेरेबल डिवाइसेस आपको वो डेटा प्रोवाइड कर रही होती हैं जिसकी बेसिस के ऊपर या डायग्नोसिस हो सकती है या ट्रीटमेंट हो सकती है। डॉक्टर सायरा, फिटबिट का हमने सबने नाम सुना, मुझे तो उससे खौफ आता है। मुझे लगता है कि मेरी पता नहीं कितनी को स्क्रीनिंग हो रही है, मैं इतना चली हूँ, इतना नहीं चली हूँ। आई थिंक फॉर समबडी लाइक मी इट वाज एंजाइटी इंड्यूसिंग। आई डोंट नो व्हाट यू थिंक अबाउट इट। वेल, अगर आप फिटबिट पहन के अपना इंश्योरेंस का प्रीमियम 50% पे ला सकती हैं, व्हाई नॉट। सेकेंडली, ये आपको अपनी हेल्थ के मतलब बता रहा है, आपको हॉस्पिटल में जाए बगैर आपको पता चल रहा है कि आपकी बॉडी के पैरामीटर्स या जो वाइटल साइंस हैं वो किस तरह चल रहे हैं। इससे ज़्यादा अच्छी बात क्या हो सकती है? ये बात आपकी सही है, मगर मैं आई वाज ट्राइंग टू लूज वेट एंड आई वाज एट अ स्टेज के मैं कभी भी अपना गोल अचीव नहीं कर पाती थी। तो फिर एक दिन मैंने जब उतारा तो फिर आई डिड माई ओन मेथड एंड इट वाज पॉसिबल फॉर मी। आपकी प्रोफाइल मैंने जब पढ़ी तो बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज़ें मेरे सामने आई। उनमें से एक वर्ड जो था हेल्थ इकोनॉमिस्ट, मैंने कभी इसके बारे में ये टर्म सुनी नहीं है। लिमिटेड नॉलेज भी आप कह सकती हैं, या शायद पाकिस्तान में ये जो फील्ड से मुतल्लिक इतने लोग एग्जिस्ट भी नहीं करते। पहले तो ये बताइए ये है क्या और आप इस तरफ क्यों गई? देखिए, हमें हमेशा से सुनने को मिलता है कि हम एक डेवलपिंग कंट्री हैं, हमारे पास रिसोर्सेज की कमी है। तो जब मैंने हेल्थ सेक्टर में काम करना शुरू किया, ऑलवेज सॉ के जो हेल्थ की रिसोर्सेज हैं उसको प्रॉपरली यूटिलाइज करना चाहिए। आई स्टार्टेड सर्चिंग फॉर डिफरेंट डिग्रीज, मुझे यहाँ नज़र नहीं आई, सो आई वेंट अब्रॉड। जिसके लिए जो हेल्थ इकोनॉमिक्स आपको ये बताती है कि वट एवर लिमिटेड मनी यू हैव, आप उसको यूटिलाइज करते हुए बेस्ट ट्रीटमेंट जो है पॉसिबल उसको चूज करें। और ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मगर बहुत अनफॉर्चुनेट है कि पाकिस्तान में इस तरह की किसी चीज़ का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। जबकि बाहर जहाँ पे पैसे भी मौजूद हैं, पर कैपिटा GDP भी बहुत हाई है, वो इन चीज़ों को यूज़ करते हुए अपने लिए परफेक्ट सोल्यूशन निकालते हैं। सो बेसिकली हेल्थ इकोनॉमिक्स ये है कि हाउ डू यू यूटिलाइज योर करंट रिसोर्सेज, फाइनेंशियल रिसोर्सेज, और एंड चूज द बेस्ट थेरेपी फॉर द पेशेंट्स। और ये माइक्रो लेवल में तो घर पे हम कर रहे हैं ना, हर जगह इस्तेमाल हो रहा है, हम समझते नहीं है इसको। बस उसको आप साइंस में कन्वर्ट कर दें, उसके ऊपर आप डिफरेंट टूल्स एंड मेथड्स लगाते हैं तो हेल्थ इकोनॉमिक्स बन जाता है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि इंक्लूसिव डिजिटल हेल्थ सॉल्यूशंस क्यों ज़रूरी हैं? आपका मुझे पता है दिस इज समथिंग दैट इज़ वेरी क्लोज टू योर हार्ट, बट व्हाई इज इट सो इम्पोर्टेंट?
امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ ہماری بینگ اے ڈیولپنگ کنٹری ہماری بہت ساری پاپولیشن ایسی ہے یا تو بلو پاورٹی لائن رہتی ہے یا بالکل بارڈر لائن پاورٹی لائن پہ رہتی ہے. اگر آپ ان کو صحت نہیں دیں گے اٹ ول پش دیم فردر انٹو پاورٹی. سو ایسا سسٹم جو کہ بہت امیر ہوں یا بہت غریب ہوں مگر ہر ایک کو ہیلتھ کیئر پرووائڈ کرا وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اینڈ وائی آئی سے انکلوسیو ڈیجیٹل سسٹم بیکاز یو کین ناٹ پرووائڈ ایکسیس وداؤٹ یوزنگ ٹیکنالوجی. آپ برک اینڈ مارٹر اسٹرکچر پہ نہیں جا سکتے. بہت سی چیزیں اب برک اینڈ مارٹر سے تو مطلب دے آر ٹیکنگ این ایگزٹ فرام اٹ. Yes, they are taking an exit, but how to make them available to the population who is not having access to it is the main question. کیا وہ اتنے پڑھے لکھے ہیں کہ وہ ٹیکنالوجی کو یوز کر سکتے ہیں یا ٹیکنالوجی جو ہے وہ اتنی آسان بنا دی گئی ہے کہ وہ اس کو استعمال کر سکیں. ہم جاننا ہی نہیں چاہتے کہ ہماری صحت کس طرح کی ہے, ہمارے اوپر کیسی کیسی کنڈیشنز آ سکتی ہیں جو کہ ہمیں کسی بڑی بیماری میں مبتلا کر سکتی ہیں. یہ بتائیں کہ ڈاکٹرز خود جو ہوتے ہیں نا مطلب ہمیں بڑی اچھی باتیں بتاتے ہیں, تم نے ویٹ بھی لوز کرنا ہے, پانی اتنا پینا ہے, تم نے ایکسرسائز کرنی ہے, اپنی میڈیسن ٹائم پہ لینی ہے, بٹ وہ خود کے بارے میں تھوڑی سی کوتاہی کر رہے ہوتے ہیں. از دیٹ دا کیس ود یو؟ I'm sitting in front of you. I don't want to tell you my age. مگر یہ کہ میرے خیال میں being mother You look of wonderful. By the way, you gorgeous. Thank you so much. I really take this compliment very nicely. I'm really thankful to you. But یہ ہے کہ میری 2 بیٹیاں ہیں, ان کو میں نے جب وہ 4 سال کی تھی ان کے ساتھ واک پہ لے جانا شروع کیا. اب ان کا اور میرا ویٹ برابر ہے. That's So that's fantastic. Yeah. اور کیونکہ آپ نے اپنا خیال رکھا تو آپ جیتی جاگتی ایک مثال ہیں. اچھا, پاکستان فرسٹ انٹیگریٹڈ ورچوئل کیئر پلیٹ فارم, اس کا آئیڈیا آپ کو آیا کیسے؟ دیکھیں جب میں ہیلتھ سسٹمز میں کام کر رہی تھی, میں ہیلتھ انشورنس میں کام کر رہی تھی, تو میں نے دیکھا کہ پاکستان میں بہت زیادہ فریگمنٹیشن ہے ہیلتھ کیئر سسٹم میں. اگر آپ نے بائی فریگمنٹیشن مینس کہ دیکھیں ہر چیز جو ہے آپ کو ایک پلیٹ فارم یا ایک چھت کے نیچے ملنی چاہیے. اگر آپ نے ڈاکٹر سے کنسلٹیشن لے لی تو وہیں پہ آپ کو فارمیسی ملنے جانی چاہیے یا آپ کو میڈیسنز آپ کے گھر پہ ڈیلیور ہو جانی چاہیے. اگر آپ کا لیب ٹیسٹ ہونا ہے تو اسی چھت کے نیچے اسی کمرے کے اندر رہتے ہوئے آپ کا ہو جانا چاہیے. اگر آپ کو ون ونڈو آپریشن آپ کہہ رہے ہیں, ون ونڈو آپریشن جہاں پہ پیشنٹ کو اس پلیٹ فارم کو چھوڑ کے کسی اور پلیٹ فارم پہ یا تو ہمیں یہ ہوتا ہے نا ڈاکٹر کہتا ہے اچھا یہ کرائیں, یہ ٹیسٹ ادھر سے کرا لیں, وہاں سے پھر وہ پکڑ لیں, وہاں سے ایکس رے کروا لیں, میڈیسن وہاں سے کروا لیں اور داخل اس ہاسپٹل میں ہو جائیں. تو یہ جو پیشنٹ کے ایک جگہ سے دوسری جگہ سے چوتھی جگہ پہ جا کے جو چکر لگانے ہوتے ہیں اور اس کو جو کمفرٹ دینی ہوتی ہے وہ سارا کچھ ہمارے ایک پلیٹ فارم کے نیچے آ جاتا ہے. اگلا ایکسائٹنگ سوال, میں اس کو جینڈر میں نہیں لے کے جاؤں گی, بٹ آئی تھنک یہ بہت بڑی مومنٹ ہے کہ آپ نے $1.8 کی جو فنڈنگ ہے وہ ریز کی. ہاؤ ڈو یو فیل اباؤٹ اٹ؟ آئی تھنک آئی ایم ایبسلیوٹلی تھرلڈ, ایکسائٹیڈ. اور یہاں پہ میں ذکر کرنا چاہوں گی, آپ نے جینڈر کی بات نہیں کی مگر میں کہوں گی کیونکہ پاکستان میں, ناٹ ایون ان پاکستان, پوری دنیا میں بینگ اے فیمیل اینڈ بینگ اے فیمیل آف کلر, میرا خیال میں لیس دین 1% آف ویمن دے ہیو ریزڈ سو فار VC انویسٹمنٹ. سو آئی فیل ویری پراؤڈ اباؤٹ اٹ. اینڈ پاکستان میں پہلی خاتون ہوں جس نے یہ ریز کیا ہے. میرے لیے بڑی آنر کی بات ہے. میں تالی نہیں بجا سکتی کیونکہ شو اس طرح کا نہیں ہے, بٹ میرا دل تالی بجا رہا ہے کیونکہ میں بہت خوش ہوں. بٹ یو نو اٹ مسٹ بی اے لانگ جرنی. ہمیں لگتا ہے کہ کوئی سکسیزفل ہو گیا ہے تو بس پتہ نہیں کتنا آسان ہوگا, 2 سال لگے ہوں گے, 3 سال لگے ہوں گے, بٹ ایک بہت لمبی جرنی ہوتی ہے اس کے پیچھے چیلنجز کی ٹو بی ویئر یو آر. اینڈ اس ساری جرنی میں ہارڈسٹ پارٹ کیا تھا؟ یس, اٹ ہیز بین اے ویری لانگ جرنی. اور شاید لوگوں کو پتہ نہیں مگر جسٹ ٹو ریز دس انویسٹمنٹ میں نے 163 انویسٹرز کو پچ کیا تھا. کتنے؟ 163. لسن ٹو دس آڈینسز, جب آپ 2 دروازے کھٹکھٹا کے ڈس ہارٹن ہو جاتے ہیں کہ نہیں میرا آئیڈیا کوئی نہیں سنے گا, 163. اور میں اس کو آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ دسمبر میں ہم نے پروسیس شروع کیا ہوا تھا اور زیادہ تر ہمارے انویسٹرز امریکہ میں تھے. اور ٹائم ڈفرینس دیکھ کے مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ میں رات کو 12 بجے آفس میں بیٹھ کے زوم کالز کر رہی ہوتی تھی. ارلی مارننگ, لیٹ نائٹس, ان ونٹر, کیونکہ VC سارے باہر ہیں. تو ٹائم ڈفرینس کو دیکھتے ہوئے زیادہ تر لوگ گھبرا کے چھوڑ دیتے ہیں. مگر ہم نے کہا جی دسمبر ہو, جنوری ہو, فروری ہو, جو بھی مہینہ ہو, ہم نے تو کام کرنا ہے. سو وی ور آلویز دیئر ان دی آفس سٹنگ اینڈ گیونگ آنسرز ٹو دی انویسٹرز. بٹ واٹ کیپٹ یو گوئنگ؟ کون سی ایسی چیز تھی؟ دیکھیں میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اگر آپ کے اندر ایسا جذبہ ہے کہ آپ نے کر دکھانا ہے اور آپ نے اس کو اس لیے کر دکھانا ہے کہ آپ کے خیال میں آپ کا جو ایکشن ہے وہ لوگوں کی زندگی کو بدل سکتا ہے, اینڈ یو ہیو فیتھ ان یور سیلف اینڈ ان یور آئیڈیا, تو پھر آپ لگے رہتے ہیں. But who was your biggest support system in doing something like this? دیکھیں کرنا تو آپ نے خود ہوتا ہے مگر اس میں آپ کی جو فیملی ہے وہ آپ کا بہت زیادہ اس میں رول پلے کرتی ہے.
I have seen tough times as well, जिसमें I don't want to say, जब मैं एक दफ़ा रात को 1 बजे घर पहुंची और मेरे हस्बैंड ने कहा कि अब क्यों आई हो, बाहर जाके ड्राइंग रूम में सो जाओ, तो उस तरह का भी टाइम देखा. बट देयर हैज़ बीन टाइम जब मेरे हस्बैंड ने खुद मुझे कहा कि तुम बहुत थक गई होगी, प्लीज आओ, मैं चाय बना के देता हूँ. इतना अच्छा लगता है जब हस्बैंड ये कहे ना, यू मस्ट बी वेरी टायर्ड, दिस इज व्हाट आई वांट टू हियर एंड प्लीज आई वांट मोर ऑफ दिस कमिंग फ्रॉम माय हस्बैंड आल्सो. दिस इज अ ये डिस्क्लेमर भी मैं दे रही हूँ, बट शी इज़ राइट, बिकॉज हम लोग काम कर रहे होते हैं और यहाँ पे जेंडर रोल्स आ जाते हैं. कोई मर्द इस टाइम वापस आ रहा होता तो शायद ये सवाल भी ना उठे. बट हम जब थोड़ा सा लेट हो जाते हैं या बच्चों का कोई काम एक दिन नहीं कर पाते हैं, तो ना तो सिर्फ हमें खुद गिल्ट फील होता है, बट कहीं ना कहीं सॉफ्टली प्यार से कोई ना कोई इसका एहसास दिला देता है. क्या ये सही है? बिल्कुल ठीक है आपने. उसी सपोर्ट सिस्टम की वजह से मैं शायद चलती भी रही हूँ आगे तक. आई एग्री और शायद चलती भी रहूंगी. और छोटी-छोटी विंस तो छोटी बीच में आई होंगी. We don't ask for big things, we just ask for simple little support to keep us going. और मुझे ये बताएं कि जो आपका प्लेटफॉर्म है उसमें कौन सी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो रही है? देखिए, हमने जो यूज़ किया है, हमने आमतौर पर लोग एक मोबाइल ऐप बना के कह देते हैं हमने टेक्नोलॉजी बना दी, लेकिन हमें ये ध्यान में रखना है कि हमारी जो पॉपुलेशन है सिर्फ मोबाइल यूज़ नहीं करती, वो वेब एप्लीकेशंस भी यूज़ करती है, वो फ़ोन कॉल्स भी यूज़ करती है. बहुत सारी पॉपुलेशन शायद फ़ोन कॉल्स पे ही अपने आप को चेक करवाना चाहें. तो हमारी टेक्नोलॉजी में हम इसको वी कॉल इट एन ओमनी चैनल टेक्नोलॉजी इन विच देयर इज़ अ वेब ऐप, देयर इज़ अ मोबाइल ऐप, एंड वी हैव एन ऑटोमेटेड IVR और कॉल सेंटर, जिसमें which is like a call center and automated, जिसमें everything is done in the same way जिस तरह एक मोबाइल ऐप पे आप कर रहे होते हैं. आपने कोई ऑर्डर प्लेस करना है, आपने डॉक्टर चूज़ करना है, मेडिसिन आपने बुक करानी है, आपको ऑटोमेटिकली आप थ्रू प्रेसिंग द बटन्स यू कैन चूज़ द मेन्यू फ्रॉम इट. सो विच इज़ क्वाइट एंड ऑल दिस इज इंटीग्रेटेड एट द बैक एंड विद एन ERP सिस्टम. सो जिस मर्जी आप चैनल से आ रहे हो आपको वही एक्सपीरियंस मिलेगा जिससे आपको एक मोबाइल ऐप में मिलता है. अच्छा, मुझे प्रोसेस समझाएं. मैं पेशेंट हूँ फॉर इंस्टेंस से RLS की, ये मैंने बहुत ही एक टिपिकल, बिकॉज आई सफ़र फ्रॉम RLS. मैं ये कैसे यूज़ करूँगी? मैं अपनी बीमारी का लिखूँगी और फिर आपका सिस्टम जो है बताएगा बेस्ट डॉक्टर उस एरिया में कौन सा है? देखिए, हमारे सिस्टम में डॉक्टर को विजिट करने का भी ऑप्शन मौजूद है और डॉक्टर के साथ वीडियो कंसल्टेशन करने का ऑप्शन भी मौजूद है और डॉक्टर को घर बुलवाने का ऑप्शन भी मौजूद है. सीरियसली? एग्जैक्टली. सो इट्स लाइक जस्ट लाइक अमेजॉन केयर की जिस तरह बाहर कॉन्सेप्ट है कि आपके पास केयर टीम्स खुद चल के आती हैं, तो उसी तरह का कॉन्सेप्ट हमने इंट्रोड्यूस कराया है. सो यू कैन राइट योर सिम्टम्स एंड यू विल बी सजेस्टेड सर्टेन डॉक्टर्स लाइक बेस्ड ऑन data analytics. If you want to choose a doctor, you can choose a doctor by name as well. That's what I was going to say कि अगर आपकी विश लिस्ट पे कोई खास डॉक्टर हो कि नहीं जी उनका बड़ा नाम सुना है, मुझे वो डॉक्टर आके विजिट करें, तो क्या सारे डॉक्टर्स मान जाते हैं कि विजिटेशन पे? देखिए, इनिशियली कुछ सीनियर भी हैं, वो कहते हैं कि नहीं, मतलब ये आई डोंट वांट टू डू दिस. लेकिन डॉक्टर सब तो नहीं मानते. ऑब्वियसली कुछ लोग कहते हैं कि जी हम अपने क्लिनिक में बैठ के हम इससे ज़्यादा कमा लेते हैं. मगर ये है कि विद द चेंजिंग टेक्नोलॉजी और कस्टमर का जो चेंजिंग ट्रेंड है उसकी वजह से बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स जो शुरू में रेजिस्टेंट थे और उन्होंने हमारे प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करना शुरू कर दिया है. और ऐसे ऐसे नाम जो कि बहुत रिप्यूटेबल नेम है वो हमारे प्लेटफॉर्म पे इस वक्त मौजूद है. अच्छा, मुझे ये बताएं कि हाल ही में आप वायरल हुई हैं फॉर ऑल द राइट रीजंस. आपकी सक्सेस, मतलब जो भी प्लेटफॉर्म खोलो, चाहे वो इंस्टाग्राम हो, चाहे वो फेसबुक हो, चाहे वो लिंक्डइन हो, ट्विटर हो, मुझे आपकी तस्वीर ज़रूर नज़र आती है. हाउ डज इट फील? इस पर मैं सिर्फ यही कहूँगी कि मैं आई एम अ कैमरा शाय पर्सन. सो शुरू में जो है जब मैंने पिक्चर्स देखी तो आई फेल्ट वेरी एग्जैक्टली लाइक वल्नरेबल, लाइक आई एम इन फ्रंट ऑफ एवरीवन. बट मुझे याद है कि जब मेरी बेटी ने कहा, शी कॉल्ड मी फ्रॉम अब्रॉड, शी वाज स्टडीइंग देयर, उसने कहा कि मामा आई एम प्राउड ऑफ यू. सो दैट वाज द टाइम व्हेन आई रियलाइज कि बीइंग अ सक्सेस स्टोरी, और जो बच्चे मुझे कहते थे कि आप हमें टाइम नहीं देती हैं, अब वही बच्चे मुझे कह रहे हैं कि वी आर प्राउड ऑफ यू, कि जो आपने टाइम हमें नहीं दिया बट यू वर बिल्डिंग समथिंग प्रोडक्टिव, समथिंग विच कैन चेंज पीपल्स लाइफ. दे आर सेइंग वी आर प्राउड ऑफ यू. वो वाला मोमेंट मेरे लिए आई थिंक मेरी ज़िंदगी का हासिल था वो. एंड दैट्स एब्सोल्युटली ट्रू. आई थिंक वर्किंग मदर्स ये सुनना चाहती हैं कि जो हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं, स्पेशली इस तरह की फील्ड, जब आप कम्युनिटी को वापस कुछ दे रहे होते हो, तो ये मेरा ख्याल डिफाइनिंग मोमेंट होता है आपके, जब आपके बच्चे आपको कहें कि वी आर प्राउड ऑफ यू. आई नो आप यू वर्नट देयर एट टाइम्स, या आपने बहुत मुश्किलें गुजारी, मगर हमें आप पे फ़ख्र है. डेटा की बात करते हैं. बहुत से पेशेंट्स आपसे मुंसलिक हो गए हैं, क्या आप नंबर बता सकती हैं? जी, हमारे पास इस वक्त जो कस्टमर बेस है तकरीबन 11 मिलियन कस्टमर्स हैं जो कि हमारे साथ रजिस्टर्ड हैं. इट्स अ बिग नंबर. दैट्स अ बिग नंबर. और उनमें से तकरीबन 4 लाख कस्टमर्स ऐसे हैं जिनका फुल मेडिकल डेटा हमारे पास मौजूद है.
فرام ٹریٹمنٹ سے ڈائگنوسس، ان کی میڈیکل ہسٹری، ان کی ڈرگ ہسٹری، سب کچھ ہمارے ساتھ موجود ہے، اور یہی پہ ہماری رسپانسبلٹی بھی آ جاتی ہے. میں اصل سوال بھی یہی کرنا چاہ رہی تھی کہ ان کے ڈیٹا کتنا سیکیور رہتا ہے، بیکاز دیکھیں یہ نجی باتیں ہیں، پرسنل باتیں ہیں، تو اس کو سیکیور کیسے کرتی ہیں آپ؟ دیکھیں اس میں دے آر ڈفرینٹ سسٹمز جو کہ اویلیبل ہیں اور جن کو آپ نے فالو کرنا ہوتا ہے. جیسے ہپا کمپلائنس ایک چیز ہے جس میں آپ کو ڈیٹا سیکیورٹی کے متعلق سارا کچھ بتایا جاتا ہے. سو وی فالو اے ہپا کمپلائنس سسٹم جس میں اونلی لمیٹڈ نمبر آف پیپل دے ہیو ایکسیس ٹو ڈیٹا. ان کے کس کو آتھرائز ہے، کس کو آتھرائز نہیں ہے، کن سرورز پہ اسٹور ہوا ہے، کس فارم میں اسٹور ہوا ہے، اور کس کس کو ٹرانسمٹ ہو سکتا ہے. تو ہپا کمپلائنس کو ہم فالو کر رہے ہیں، اور ہم ریسنٹلی ہم نے اسٹارٹ کیا ایک پروسیس کہتے ہیں GDPR کمپلائنٹ. سو وی آر ٹرائنگ ٹو بی GDPR کمپلائنٹ سو دیٹ ہم یورپین مارکیٹس کو بھی ایکسیس کر سکیں. سو ڈیٹا از پریٹی much secure, I think on one of the securest servers, and following HIPAA compliance, which gives us and the customers the surety کہ ان کا ڈیٹا جو ہے وہ سیف ہے. کیونکہ عموماً یہ بھی ہوتا ہے تھرڈ پارٹی کو بک رہا ہوتا ہے فار دیئر مارکیٹنگ نیڈز اینڈ وٹ ایور. اگر تو اویئرنیس اس کی ہے اور اجازت ہے دین دیٹس سم تھنگ ڈفرنٹ. اپنی کمپنی کی گروتھ کے لیے استعمال ہے وہ بھی بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں ہم اس ڈیٹا کو یوز کرتے ہیں کسٹمرز کو ریمائنڈ کرانے کے لیے کہ جی آپ کی میڈیسن کا ٹائم آ گیا ہے، آپ کو ریفلنگ کی ضرورت ہے، آپ کو ڈاکٹر کی دوبارہ چیک اپ کی ضرورت ہے، اب آپ نے ٹیسٹ کروانے ہیں. سو دیٹ از ڈیٹا انالیٹکس. وی آر یوزنگ دیٹ، اور اس سے ہم پیشنٹس کو ان کی صحت کے متعلق بتا رہے ہوتے ہیں. سملرلی ابھی ہم نے یہ نہیں شروع کیا، مگر ہمارا یہ خیال ہے کہ اگر آپ انٹرنیشنلی جب بھی جاتے ہیں تو ہم ہمیشہ آپ کو کوکیشین پاپولیشن ایک گورے کے متعلق ڈیٹا ملتا ہے. بالکل. تو آپ نے اگر کچھ چیز بنانی ہو نیدر افریکنس نار براؤنز نار ایشینز. سو ہمارا یہ خیال ہے کہ اگر ہمارے پاس اتنا سفیشینٹ ڈیٹا موجود ہو جاتا ہے کہ اٹ کین بی یوز فار clinical trials, it can be used for developing products for emerging markets. And I want to say something about dengue. So dengue ایک ایسا مسئلہ ہے جو ان خطوں میں نہیں ہے، اس پہ ریسرچ بھی کم ہوئی تھی اور اس کا پھر کنٹرول بھی زیادہ مشکل ہو گیا. پھر بیماریاں جیسے کینسر یا ڈائبٹیز ہے جو ویسٹرن ورلڈ بھی فیس کرتا ہے، اس میں ریسرچ بہت زیادہ ہوئی ہے، اس کی جو ادویات ہیں یا پاسبلٹیز ہیں ٹریٹمنٹس کی وہ زیادہ ہیں. کیا آپ اگری کریں گی؟ میں بالکل ایگری کروں گی. دیکھیں ہماری جو آبادی ہے اس کے اندر ڈائبٹیز یا ہائپر ٹینشن ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں گونا کے مقابلے میں. وہاں پہ اگر ہارٹ اٹیک فار ایگزامپل جس کو ہم کامن ڈیزیز لیتے ہیں اگر 60 میں ہوتا ہے تو پاکستانی پاپولیشن میں 45 ایوریج ایج ہے. تو ان کی جو ریسرچ ہے ہم یہاں پہ اس کو اپلائی نہیں کر سکتے. بالکل آپ ابھی آپ کے سامنے کورونا کا ایگزامپل آیا، جو چیزیں ان پہ افیکٹو تھیں وہ اس پاپولیشن پہ افیکٹو نہیں تھی. آپ بالکل صحیح. جو ویکسینز ان پہ افیکٹو تھی وہ ہماری پاپولیشن پہ افیکٹو نہیں. پاکستان تو بڑی ایک ویسے انٹریگنگ سٹوری ہے کووڈ کو لے کے. I think I don't know what happened here, and a lot of people say Allah ka khas karam tha, and I want to believe that too. But you know, it was a very unique story that جو باہر اور کہیں ہو رہا تھا وہ ادھر نہیں ہو رہا تھا. اس کے بارے سے میں ایک اور بات پوچھوں گی کہ پینڈیمک کا ایک وہ جو فیئر ہے وہ ہمارے دماغوں میں آ گیا ہے. آنے والے وقت میں کن بیماریوں کا زیادہ وہ آپ کہیں گے کہ گلوبلی انفلوئنس ہوگا یا انٹرسٹ ہوگا کہ ان پہ کام کرنا ہے؟ دیکھیں پینڈیمک کا خوف ہمیں روز ڈر دیتا ہے کہ جی ابھی پینڈیمک آیا اور منکی پاکس کا بھی آ گیا. دیکھیں پینڈیمکس تو آتے رہیں گے، اس کے پیچھے مین میڈ پینڈیمکس بھی ہو سکتے ہیں، نیچرل پینڈیمکس بھی ہو سکتے ہیں. مگر ہم یہ چیز بھول رہے ہیں کہ ہم لوگ ساتھ ساتھ ایک اور بہت ہی مشکل ٹائم سے گزر رہے ہیں جہاں پہ ہماری لائف سٹائل موڈیفیکیشن کی وجہ سے ڈائبٹیز یا کرونک ڈیزیزز، ہائپر ٹینشن، ہارٹ ڈیزیز بہت زیادہ ہو گئی ہیں. تو ڈبل برڈن. ہم لوگ فاسٹ فوڈ کھانا چاہتے ہیں، ہم لوگ ہلنا نہیں چاہتے، ہم لوگ گاڑی میں جانا چاہتے ہیں، ہم لوگ جو ہے ایکسرسائز نہیں کرنا چاہتے، ہم لوگ ریفائنڈ فوڈ کھانا چاہتے ہیں، ہم نے چکی کا آٹا کھانا چھوڑ دیا ہے، ہم نے جو ہے فزی ڈرنکس پینے شروع کر دیے ہیں بجائے سے کہ ہم لسی یا پانی پئیں. تو ان سب چیزوں کی وجہ سے جو ہے ہمارا جو میٹابلزم ہے وہ ڈفرینٹ ہو گیا ہے. ہماری باڈی کی جو ویسٹ پروڈکٹس ہیں ان کو ایکسکریٹ کرنے کی کیپیسٹی کم ہو گئی ہے. ان سب کی وجہ سے جو ہے ہمیں ڈبل برڈن آف ڈیزیز جسے ہم کہتے ہیں ان پبلک ہیلتھ ٹرمز، اس کا ہمیں سامنا ہے. اینڈ بائی ڈبل مینس کہ ہمارے پاس کرونک ڈیزیزز بھی چلتی آ رہی ہیں، چلتی آئیں گی. جیسے میں نے آپ کا بھی ذکر کیا، ڈائبٹیز چلتی آئے گی، ہائپر ٹینشن چلتی آئے گی، ہارٹ ڈیزیزز چلتی آئیں گی، گردے کی بیماریاں چلتی آئیں گی، مگر ساتھ ساتھ پینڈیمکس بھی آتے رہیں گے. تو آپ کو دونوں کو دھیان رکھنا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ پینڈیمک آ گیا تو آپ نے کرونک ڈیزیزز کو چھوڑ دیا. فار ایگزامپل جب پینڈیمک آیا تو بہت سارے لوگوں نے اپنے ہارٹ ڈیزیزز کو ٹریٹ کرنا چھوڑ دیا.
بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور وہ جو ایک عجیب سی بات تھی کہ جن کی ڈیتھ ہو رہی تھی نا ہارٹ فیلئر سے یا کسی اور بیماری سے, ان کو کوئی خاص امپورٹنس ہی نہیں دی جا رہی تھی. بالکل ایسا ہی تھا, بلکہ انفیکٹ جو ڈیتھس ہو رہی تھیں نارمل ڈیزیزز کی وجہ سے جو ہمارے ہاں کامن ہے, جیسے ہارٹ ڈیزیزز ہو گئی, لنگ ڈیزیزز ہو گئی, ان کو بھی ہم لوگ پینڈیمک کے اندر ہی شامل کر رہے تھے کہ اس کی ڈیتھ بھی شاید کرونا کی وجہ سے ہوئی. فیئر بہت زیادہ بہت زیادہ فیئر تھا, لاٹ آف فیئر. اچھا مجھے اب یہ بتائیں, آپ اپنے اس پروجیکٹ کو تھرڈ بیبی کہتی ہیں, تو یہ جو آپ کا بیبی آپ اس کو 10 سال میں کہاں دیکھتی ہیں؟ اس کو میں تھرڈ بیبی اس لیے کہتی ہوں کہ جو ایک پروڈکشن یا ایک کسی چیز کو بنانے کا یا چائلڈ بیئرنگ کا پروسیس بڑا پینفل ہوتا ہے. بالکل. اور اس کو بڑا کرنا, بچے کو لے کے اس کے لیے اپنی جان لگانا, اس کو جب وہ بالکل ولنریبل ہوتا ہے اس کو اس کنڈیشن سے نکال کے گروتھ کی طرف لے کے جانا. اسی طرح ایک کمپنی کو بھی اٹس لائک کنسیپشن آف اے کمپنی, اس کے بعد جو ہے اس کو بڑا کرنا, اس کے سارے رسک فیکٹرز کو اٹھانا اور اس کو ایک راستے پہ چلانا ٹورڈز پروفیٹیبلٹی, جسٹ لائک اپنا تیسرا بچہ آپ پیدا کر رہے ہیں اور یا بڑا کر رہے ہیں. اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ بالکل سکسیسفل؟ بالکل سکسیسفل. کون چاہتا ہے کہ اس کے بچے کو یہ کہ یہ نالائق بچہ ہے یا آپ کا بچہ کامیاب نہیں ہو سکا؟ بالکل صحیح کہا ڈاکٹر سائرہ نے. یہاں پہ ہم ختم کریں گے اس شو کو کہ آپ فکر نہ کریں, آپ میل ڈومینیٹڈ ایریاز میں بھی کام کر سکتی ہیں. تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا شو. تھینک یو راما, تھینک یو فار ہیونگ می آن دا شو. اسکرین پہ آپ کو ہمارے سوشل میڈیا ہینڈلز نظر آ رہے ہوں گے, پلیز اپنی رائے کا اظہار ہم سے ضرور کیجیے. اگلے ہفتے پھر ہوگی آپ سے ملاقات. خدا حافظ.